बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान अहमद भट्ट और आप देख रहे हैं G4 गुजरांवाला। नाजरीन, आज दोबारा 22 दिसंबर को आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इलेक्शन 2024 का तबल बज चुका है और आज गुजरांवाला में इलेक्शन के सिलसिला में क्या गहमा गहमी रही, इसके बारे में आपको मैं डिटेल बताऊंगा। जिस तरह के आपको पता है कि 2 से 3 रोज़ पहले कागजात नामजदगी जो हैं वो हासिल भी किए जा रहे हैं और यहाँ पर दोबारा से वो तमाम लोग जो कि इलेक्शन लड़ना चाहते हैं वो कागजात जमा भी करवा रहे हैं। देखिए, आज के दिन की मैं जिस तरह के आपको बता रहा था कि आज की तारीख तक जो 2 दिन बढ़ चुके हैं, आज तक इलेक्शन के जो कागजात जिन्होंने हासिल किए थे उन्होंने जमा भी करवाने थे, लेकिन आज तक जिन लोगों ने जमा करवाए और हासिल किए, लेकिन इलेक्शन कमीशन में इनको 2 दिन बढ़ा दिए गए हैं। और 2 दिन बढ़ाने से इलेक्शन जो लड़ने वाले लोग हैं, उम्मीदवारान हैं, उनको क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा। जो लोग बाहर हैं, मुल्क से बाहर हैं, जो सर्टिफिकेट नहीं ले पा रहे, जो नादरा के, सुई गैस के या वापडा के उनको प्रॉब्लम है, तो वो अपने सर्टिफिकेट हासिल करने के बाद अपने कागजात नामजदगी भी जमा करवा रहे हैं। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि आज की डेट तक जो टोटल गुजरांवाला की 5 जो नेशनल असम्बली की नशिस्तें हैं और 12 जो है वो पंजाब असम्बली की नशिस्तें हैं जिनके लिए यहाँ पर इलेक्शन होंगे, आज 3 दिन के अंदर जो टोटल 1148 जो है वो लोगों ने कागजात नामजदगी हासिल किए हैं और उनमें सिर्फ 259 लोगों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। इसके साथ मैं थोड़ी सी डिटेल आपको बताता चलूं, जिसमें नेशनल असम्बली के लिए जो जिन लोगों ने, जिनकी तादाद कितनी है जिन्होंने कागजात नामजदगी हासिल की और जमा करवाए। नेशनल असम्बली के लिए 276 लोगों ने कागजात नामजदगी हासिल किए, उनमें से सिर्फ 83 लोगों ने अभी तक कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। इसी तरह पंजाब असम्बली के लिए 872 लोगों ने अभी तक कागजात नामजदगी हासिल किए हैं और 176 लोगों ने ये कागजात अभी तक जमा करवाए हैं। इस तरह थोड़ी सी मैं आपको डिटेल बताता चलूं कि नेशनल असम्बली के लिए किन लोगों ने कागजात नामजदगी हासिल किए हैं और कितने लोगों ने पंजाब असम्बली के लिए हासिल किए हैं। नेशनल असम्बली के लिए जिन लोगों ने कागजात नामजदगी हासिल किए उसके बाद जमा करवाए, उसमें उस्मान इब्राहिम के बेटे हैं, शाहद उस्मान इब्राहिम हैं, महमूद बशीर विर्क हैं, अता तारड़ हैं, तारिक गुजर हैं, अशरफ अंसारी हैं, अहमद चट्टा हैं, बिलाल कुदरत भट्ट साहब हैं, हमीदुद्दीन अवान हैं, मुजम्मिल हाशमी हैं, मोहम्मद मुस्तफ़ा जजा हैं, जुल्फ़कार औलक हैं, बाबर एजाज विर्क हैं और 71 लोग जो बाकी हैं इन्होंने भी ये कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ भी है कि जो मियाँ तारिक साहब हैं, जिन्होंने एक दिन पहले ये बात सोशल मीडिया पर कही थी कि मेरे कागजात नामजदगी मेरे वकला से जमा नहीं किए जा रहे, उन्होंने राब्ता किया है हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर जारी किया है कि इलेक्शन कमीशन को कि ये जो कागजात आरओ जमा कर रहे हैं वो इनके कागजात जमा करवाने के बाद उनकी रसीद जो है वो हाई कोर्ट में जमा करवाएं। अगली बात करूंगा पंजाब असम्बली की। पंजाब असम्बली के लिए जमा करवाने वाले जो लोग हैं कागजात, उनमें मोहम्मद शुएब भट्ट साहब हैं जिन्होंने 64 और 70 के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, इमरान खालिद भट्ट हैं, रिजवान असलम भट्ट साहब, तौफीक भट्ट, तारक गुजर, मीर इब्रार अहमद भट्ट, फुरकान अजीज भट्ट, अशरफ अंसारी, बलाल फारूक तारड़ साहब हैं, जमाल नासर, बलाल नासर, अहमद चट्टा, अंसर संधू, उमर फरूक डार, अनीक रंधावा, खुरम सलीम खोखर और उमर तुफैल, आबद गुजर, अहमद महमूद चौधरी, रफ़ीक विरक। इसके अलावा 154 लोगों ने कागजात नामजदगी पंजाब असम्बली के लिए इलेक्शन लड़ने के लिए जमा करवाए हैं। गुजरांवाला में जो अपडेट रही, इनमें एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी कि आपको जिस तरह के इल्म में आया होगा कि हमारी पोस्ट भी हमने इस चीज़ पे लगाई थी कि वाइयावाला में जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना एक वर्कर कन्वेंशन करने जा रही थी, जिसमें शेर अफजल मरवत खान जो थे उन्होंने आना था, लेकिन उनको इंतज़ामिया की तरफ से इजाज़त नहीं दी गई और वो वहाँ पर अपना वर्कर कन्वेंशन नहीं कर पाए। इसी तरह मैं आपको थोड़ी सी डिटेल ये बताता चलूं कि गुजरांवाला में जो टिकट्स की दौड़ चल रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, उसमें जो है वो अभी 4 हल्के हैं, जिसमें मैं बात करूंगा NA-77 में जो कि 2 लोग मद्दे मुकाबिल हैं टिकट लेने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। एक में महमूद बशीर विर्क हैं और दूसरे अता तारिड़ हैं। इसी तरह PP-70 में अमानुल्लाह वडाइच हैं, अशरफ वडाइच हैं और मीर इब्रार अहमद भट्ट साहब हैं और शुएब भट्ट साहब हैं। PP-64 में शुएब भट्ट साहब और उमर फरूक डार साहब हैं। PP-59 में वकार चीमा और पीर गुलाम फरीद साहब हैं और PP-35 में मैडम तलत शौकत हैं, इम्तियाज़ बागड़ी हैं और अंसर संधू हैं। इसमें मैं अगर बात करूं सबसे पहले NA-77 की, तो इसमें महमूद बशीर विरक जो हैं वो पिछले 3 से 4 टेन्योर में यहाँ पर जीतते चले आए हैं और इसके साथ साथ वो साबका वज़ीर भी हैं
اور جو عطا تارڑ ہیں وہ بالکل آئے ہیں یہاں پر اس حلقے میں، نئے آئے ہیں، نئے تو نہیں ان کو کہا جا سکتا، یعنی کہ ان کی فیملی ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے بھی ہے، اور ان کا ایک بھائی بلال فروخ تارڑ جو ہیں اسی حلقے سے پنجاب اسمبلی کی سیٹ پر الیکشن لڑتے بھی ہیں اور کامیاب بھی ہوتے ہیں۔ اور اسی دفعہ جب نئے الیکشن ہونے جا رہے ہیں 2024 میں، یہاں پر بھی وہ پی پی میں اپنے بھائی جو ان کے بھائی ہیں بلال فروخ تارڑ جو ہیں وہ بھی الیکشن کانٹیسٹ کر رہے ہیں، لیکن وہ اس حلقے میں الیکشن لڑنے کے لیے آئے ہیں، جس کی مختلف چہم گوئیاں کی جا رہی ہیں، کیونکہ یہ میاں نواز شریف فیملی کے قریب ہیں اور ان کے معاملات بھی ان کی جو عدم موجودگی میں یہاں پر حل کرتے بھی رہے ہیں۔ یہاں پر محمود بشیر ورک صاحب کے جو رائٹ لیفٹ کے لوگ ہیں وہ بھی مٹھائیاں تقسیم کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اس کی ٹکٹ ہمیں مل چکی ہے، اور دوسری طرف اس چیز کے دعوے دار بھی ہیں عطا تارڑ جو ہیں ان کے رائٹ لیفٹ کے لوگ، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ ٹکٹ مل چکی ہے، لیکن عطا تارڑ جنہوں نے لاہور سے بھی ایک حلقے سے اپنے کاغذات جو ہے نا وہ جمع کروائے ہیں، لیکن ابھی سے کچھ لمحوں پہلے ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ ان کو وہاں سے ٹکٹ دی جا رہی ہے، یہاں پر محمود بشیر ورک ہی پاکستان مسلم لیگ کی نون کی طرف سے الیکشن کانٹیسٹ کریں گے۔ اگلی بات کروں پی پی 70 میں، جو کہ این ایس 77 کے نیچے ہی یہ حلقہ آتا ہے، اس میں امان اللہ وڈائچ اور اشرف وڈائچ ہیں، یہ جو پرانے الیکشن لڑتے آ رہے ہیں، ان کے ساتھ میر ابرار احمد بٹ صاحب ہیں جن کا تعلق قلعہ دیدار سنگھ سے ہے، اور بڑی تیزی سے ابھرتے ہوئے یہ نوجوان ہیں، جس طرح کہ ہم نے آپ کو دکھایا ابھی کہ بہت بڑے جلسے انہوں نے کیے۔ اس کے ساتھ ساتھ شعیب بٹ صاحب ہیں، شعیب بٹ صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے دیرینہ کارکن بھی ہیں، اور گجرانوالہ کی جو یوتھ ہے ان کو بڑا پسند بھی کرتی ہے۔ اگلی طرف بات کروں پی پی 64 کی، تو یہاں پر بڑا مقابلہ جاری ہے، جس میں شعیب احمد بٹ صاحب اور ان کے مقابلے میں عمر فاروق ڈار صاحب ہیں۔ شعیب بٹ صاحب کا میں نے آپ کو تعارف کروایا کہ ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ سے ہے، اور نون لیگ کے دیرینہ ساتھی بھی ہیں، اور گجرانوالہ میں میر اسلم بٹ صاحب کے یہ بھتیجے بھی ہیں، اور گجرانوالہ میں جو یوتھ ہے چاہے وہ نون لیگ کی ہو یا ویسے ہی اسٹوڈنٹس ہوں، ان میں ان کی کافی اچھی پذیرائی بھی ہے۔ گجرانوالہ چیمبر آف کامرس میں یہ پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں، اور اپنے حلقہ احباب میں اپنی اچھی ورث بھی رکھتے ہیں۔ عمر فاروق ڈار صاحب ان کا تعلق بھی پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، یہ اپنے بھائی احسن ڈار کی وجہ سے بڑی جلدی ان کو اپنے حلقہ احباب کے اندر ایک پذیرائی ملی ہے، چونکہ ان کے بھائی احسن ڈار صاحب میاں نواز شریف کے ساتھ لندن میں پائے جاتے تھے اور ان کی سیکورٹی کے مامور بھی سر انجام دیتے تھے، اور ان کو وہاں پر میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کوئی وعدہ وعید کی گئی ٹکٹ کی، اس لیے وہ یہاں پر بھی امیدوار ہیں۔ اگلی بات کروں پی پی 59 کی، جہاں پر وقار چیمہ صاحب کا ایم پی اے بھی ہیں، اور ان کے مد مقابل ہیں پیر غلام فرید، جو وہ بھی جو ہیں وہ سابقہ ایم پی اے ہیں، لیکن اس وقت وہ ٹکٹ کی دور میں دونوں وہ بالکل 50-50 ہے، دیکھیں یہ ٹکٹ کس کے حصے میں آتی ہے۔ اگلی بات کروں پی پی 35 کی، جہاں پر میڈم طلعت شوکت، جو کہ اپنے ہسبینڈ کی وجہ سے، جن کا نام جو ہے وہ شوکت چیمہ ہے، جو کہ پچھلے 4 دفعہ ایم پی اے ہو چکے ہیں، لیکن ان کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد میڈم طلعت جو ہے وہ یہاں سے الیکشن کانٹیسٹ کرتی ہیں، اور ان کے مد مقابل امتیاز باگڑی ہیں، جن کے سفارشی ڈاکٹر نثار چیمہ ہیں، جو اس علاقے سے نیشنل اسمبلی کے لیے الیکشن بھی لڑتے ہیں، اور اس دفعہ بھی جو این اے کی اسی سیٹ کے لیے ان کو ہی پاکستان مسلم لیگ نون کی ٹکٹ بھی دی جا رہی ہے، اور ان کی پاپولیرٹی کی وجہ ان کے ایک بھائی بھی ہیں جو گجرانوالہ میں آر پی او بھی رہ چکے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ بیوروکریسی کے اندر ایک اچھی سیٹوں پر تعینات بھی رہے ہیں۔ اس سے تیسرے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہیں انصر سندھو، جو کہ جن کے سفارشی عطا تارڑ ہیں۔ یہ تھی آج تک کی اپ ڈیٹ۔ میں نے آپ کو مسلم لیگ نون کی ٹکٹس کے حوالے سے جو 5 حلقوں کا ذکر کیا، ان میں جو مد مقابل لوگ تھے ان کے بارے میں بتایا، اور آج جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو لوگ کل یہ بات کہہ رہے تھے کہ ہمارے کاغذات جمع نہیں کروائے جا رہے، نہیں لیے جا رہے، پھاڑے جا رہے ہیں، اندر نہیں داخل ہونے دیا جا رہا، ان سب لوگوں کے کاغذات، کیونکہ پولیس یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارے پاس یہاں پر کوئی اندر جانے کے لیے نہیں آیا، ہم نے کسی کو روکا نہیں ہے، لیکن آج جب وہ گئے اس کے بعد ان کے کاغذات نامزدگی جمع بھی کروائے گئے، اور آج انہوں نے اس بات کا کلیم بھی کیا ہے کہ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف جو گجرانوالہ میں ورکر کنونشن کرنے جا رہی تھی، انتظامیہ نے، سیکورٹی نے ان کو اجازت نہیں دی، اور وہ وہاں پر اپنا کنونشن نہیں کر پائے۔ الیکشن کمیشن نے 2 دن آگے بڑھا دیے ہیں تاکہ جو وہ لوگ جو ملک سے باہر ہیں، جو سرٹیفکیٹ نہیں حاصل کر سکے، وہ بھی یہاں پر اپنے سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے بعد یہاں پر کاغذات نامزدگی جمع کرائیں۔ یہ تھی آج کی اپ ڈیٹ۔ انشاءاللہ دوبارہ کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا الیکشن 2024 کی نئی اپ ڈیٹ کے ساتھ۔ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے G4 گجرانوالہ۔